فخر کر رہے ہیں, یہ فخر کی علامت نہیں, بہت گھٹیا چیزیں یاد رکھی, ہمیں اپنی نفس کو بچانا چاہیے. اسی طرح جو ہے جو عمل جہنم میں لے جائیں گا اس میں ایک عمل یہ ہے, بندے کا پسند کرنا کہ میرے استقبال کے لوگ مجلس میں کھڑے ہو, جہنم میں لے جانے والا عمل ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے, معاویہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ آئے تو عبداللہ بن زبیر اور جو ہے صفوان رضی اللہ عنہ یہ دونوں کھڑے ہو گئے. تو انہوں نے کہا, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا, دونوں بیٹھ جاؤ, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے سنا, جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ لوگ یہ جو ہے دست بدست ادب کے ساتھ, ہاتھ پاؤں باندھ کے ادب کے ساتھ اس کے آنے پر کھڑے ہو, وہ اپنی جگہ جہنم میں بنا لے. اور اللہ رحم کرے, ہم سب چاہتے ہیں کہ جب میں جہاں جاؤں تو آفس میں لوگ کھڑے ہو جائیں, سر سر کلاس میں کون اسٹوڈنٹ نہیں اٹھ رہے, احمق, عزت نہیں کرتے اپنے ٹیچر کی, تم امید کرتے ہو نا اٹھنے کی, جو امید کرے کہ کوئی ہاتھ باندھ کر آپ کے لیے کھڑا ہو, رسپیکٹ دے, کیسی دکان ہے تمہاری, تم تو رسپیکٹ کے لیے کھڑے بھی نہیں, ہمارے کسٹمر کیوں آئیں گا آپ کے پاس. او ہو ہو ہو, امید کریں لوگ کھڑے ہو آپ کے لیے دست بدور, آئیے آئیے سر آئیے سر, کیوں آپ چاہتے ہیں, آپ عزت کی چیز ہوں گے تو لوگ خود عزت کریں گے آپ کی. ایک عیسیٰ علیہ السلام کا قول ہے کہ جب مجلسوں میں آؤ تو آگے نہ بیٹھو, یہ تو ہوتا ہے نا مجلسوں میں عام طور سے لوگ آگے الگ اسپیشل ریزرو سیٹ رکھتے ہیں, تو مجلسوں میں آؤ تو آگے نہ بیٹھو, اس لیے کہ تم اہمیت کے حامل نہ ہوں گے تو لوگ تمہیں جب اٹھا کر پیچھے کریں گے تو برا لگے گا, اور اگر تم اہمیت کے حامل ہوں گے اور تم پیچھے ہی بیٹھ جاؤ گے تو لوگ اٹھا کر تمہیں لا کے آگے بٹھا ہی دیں گے. امید نہ کرو لوگوں سے عزت کی, جو دینا ہے وہ مل ہی جانے والی ہے, اللہ دیتا ہے نا عزت اور ذلت, دنیا نہیں دیتی, یاد رکھے دنیا چاپلوسی کرتی ہے نا. کھڑے ہو گئے آپ, سر آئیے سر آئیے, اور آپ نے کچھ نہیں دیا تو کیا بولتا ہوں, پھر اس میں بھکڑ کہاں سے آ گیا تھا اور بڑا آ کے دس گھنٹے کھڑے کیا اور کچھ بھی پرچیز نہیں کیا, کہاں ملی عزت, پھر کیا فائدے کی عزت, بعد میں گالی دیتا ہے آپ. انسان ہونے کے ناطے عزت ہو, تو جس نے امید کی کہ لوگ کھڑے ہو دست بدست ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کے آئیے آئیے کرے, ہاں جی کرے مجلس میں, وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. اسی طرح آپ نے فرماتے ہیں